دیا ہے کہ وصین الانسان بوالدیہ احسانا، اپنے والدین سے بھلائی اختیار کرو. اسی طرح پھر اس کے بعد بیوی کا بھی حق ہے اور خاوند کا بھی حق ہے. بہو جو ہے وہ سسر کے پاؤں، سسر اس کا باپ ہے، لیکن موجودہ دور میں فتنے کا ڈر ہے تو بہو پاؤں نہ دبائے. مردوں کے لیے اگر وہ بال زلفوں کی طرح رکھیں ٹھیک ہے، جائز ہے، مستحب ہے. میں اپنی خالہ کے گھر والوں کے ساتھ عمرے پہ آ سکتی ہیں؟ آ سکتی ہیں. مزید اس طرح کی ویڈیو کے لیے سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں. جزاک اللہ. اذان کے بعد بالکل کلمہ پڑھیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس کے بعد درود شریف، اور پھر وہ دعا مانگیں کہ اللہم رب ہذہ الدعوۃ التامہ. اگر قمیص پر کسی جانور یا پرندے کی تصویر ہو تو اس کو نہیں پہننا چاہیے اور نہ اس سے نماز پڑھیں. اگر یہ آدمی معذور ہے، مجبوری ہے اس کو، تو ایک وضو سے دونوں جماعتیں ملا سکتا ہے، ظہر عصر اور پھر مغربی عشاء. صدقے کا گوشت خیرات کریں، خود نہیں کھایا جاتا. زکوٰۃ کے پیسوں سے کسی کی پرورش کریں، کر سکتے ہیں. اور میں سورت یاسین پہنے رکھتا ہوں جو چمڑے میں ہے، لیکن بہرحال میاں بیوی جب ملیں تو اس کو اتار کے رکھ دیں. اللہ کا قرآن ہے.